बिल्कुल ही इज इन गुड हेल्थ और बहुत ही गुड स्पिरिट में है। किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है, टेंशन उन्हें नहीं है और बिल्कुल मुकम्मल हौसले में है। उनके स्टूडेंट्स बहुत परेशान हैं और यही उनका प्लस पॉइंट है इंजीनियर साहब का। उन्होंने बिल्कुल पीसफुल मैसेज दिया है कि मेरे स्टूडेंट्स जो हैं वो पीसफुल रहें, हाँ। उन्हें कोई किसी किस्म का प्रोटेस्ट नहीं करना, कोई बैनर्स लेके सड़कों पे नहीं आना, कुछ भी नहीं करना, बस घर में रहें और दुआ करें। उन्होंने तो मेरे साथ भी मुलाकात में कहा कि मुझे उन्होंने नहीं बुलाया, मुझे बुलाएं। और वो तो ये कहते हैं कि मुझे आप अगर ये मौका दे दें तो मैं वजाहत करके और साबित कर दूंगा कि ये मामला ऐसा नहीं है और इसको बगाड़ा गया है और बगाड़ा जा रहा है। ये तो काम ही कोई नहीं मेरे लिए, 10 मिनट का काम है मैं उसमें। और जैसे इस्लामी नजरियाती काउंसिल में ये मामला था तो काउंसिल को ये चाहिए था कि इंजीनियर साहब को बुलाते, उनका मौकफ सुनते कि भाई आपके ऊपर ये एलिगेशन है, आप इसके बारे में क्या कहते हैं। तो कितने ही मुफ्ती हैं, मुफ्तियान अकराम है जिन्होंने इंजीनियर साहब के हक में फतवा जारी किए कि ये मामला इस तरह नहीं है, इसको इसके पैराए में देखना चाहिए और इस सूरत हाल में किसी भी हवाले से तौहीन रिसालत नहीं हुई। आप सियासत दो पीके देख रहे हैं, सोराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, एक लंबे टाइम से उन्हें पहले 3 MPO के तहत अंदर डाला गया और फिर अब बिल्कुल मंजर से ही उन्हें गायब कर दिया गया है। उनके वकील हैं सरदार इरशाद साहब, हमारे साथ मौजूद हैं। आज इनसे जानते हैं कि इंजीनियर साहब की क्या पोजीशन है इस वक्त। सरदार साहब, वेरी मच वेलकम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। सरदार साहब, अब ये बताएं कि आप अडियाला जेल में मिले हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब से? जी सर, चंद रोज पहले मैं अडियाला जेल में इंजीनियर साहब से मीटिंग करके आया हूँ। क्या बॉडी लैंग्वेज है इंजीनियर साहब की? वो क्या कह रहे हैं, क्या गुफ्तगू और बातचीत कर रहे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, इंजीनियर साहब बिल्कुल ही इज इन गुड हेल्थ और बहुत ही गुड स्पिरिट में है। किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है, टेंशन उन्हें नहीं है और बिल्कुल मुकम्मल हौसले में है। बल्कि उन्होंने हौसला, बजाय इसके कि मैं उन्हें हौसला देता, वो मुझे हौसला दे रहे थे। इंजीनियर इसलिए वो साहब बिल्कुल, क्या कह रहे थे आपको? वो मुझे इससे पहले कि मैं इस मौजूद पे बात करता कि आप हौसले में रहें, हौसला ना हारिएगा, उन्होंने मुझे एग्जांपल दी कि हमारे फलां फलां इमाम जो थे उनको उनको जब जेल में डाला गया तो इतनी सौदे उन्हें बर्दाश्त करना पड़ी थी, तकालीफ से गुजरना पड़ा। तो हमारी तकालीफ तो उनके मुकाबले में कुछ भी नहीं है। तो जब भी हमें ऐसी तकालीफ हो तो हमें अपने बड़ों की तरफ देखना है। इस सरदार हवाले से साहब, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को किस माहौल में रखा गया है? क्या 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 एक बेहतर जगह है उनके लिए या क्या पोजीशन है? नहीं सर सर, वो तो वही है जैसे एक कैदी को होती है इस तरह के मामला के अंदर। तो जो जेल मैनुअल के अकॉर्डिंग ही उन्हें रखा गया है और उसके अकॉर्डिंग, रूल्स के अकॉर्डिंग ही वहां पे वो रह रहे हैं। वो तो खैर उसमें जाहिर है फैसिलिटीज इस किस्म की होती, तो एक की जो होती है मामला उसके हिसाब से वो जो है। अच्छा, ठीक है सर। ये बताएं कि इंजीनियर साहब का स्टैंड कहां पर कर रहा है? उनका हमने देखा था कि रिमांड हुआ था। बुनियादी तौर पर नुकता क्या है? गुस्ताखी क्या उनके ऊपर एस्टेब्लिश हो गई है? ये कैसे केस आगे चलेगा? क्या प्रोसीडिंग्स होंगी? इसकी कानूनी नौयत क्या है अभी? सर उसमें इस तरह है कि इस वक्त तो फिलहाल उन्हें पहले तो फिजिकल रिमांड था, उससे जुडिशियल रिमांड पे चले गए। अब तो केस की जो इन्वेस्टिगेशन टीम है वो अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। वो अपनी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करने के बाद चालान वगैरह कोर्ट में पेश करेगी और उसके बाद ट्रायल का सिलसिला स्टार्ट होगा। बाय द टाइम उनकी बेल वगैरह का सिलसिला जो है वो भी शुरू किया जाए। सर, बुनियादी इल्जाम क्या इंजीनियर साहब के ऊपर कि उन्होंने गुस्ताखी की है या गुस्ताखाना अल्फाज को दोहराया है? नहीं सिर्फ बुनियादी तौर पे बात यह जिससे बहुत बड़ी गलतफहमी पैदा हुई या उसको पैदा कर दिया गया, उन्होंने कुछ अल्फाज बताए कि जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये ख्याल रखती है। वो सिर्फ ये बात डायरेक्ट या इस तरह बात नहीं कर रहे थे, बुनियादी तौर पे वो ये नुकता समझा रहे थे कि जो मजहब इस्लाम है उसके अंदर कितनी वसअत है कि क्रिश्चियनिटी जो है उनके अहले किताब के साथ हमें कुरान पाक में अल्लाह ताला ने निकाह की, उनकी औरतों से निकाह करने की इजाजत दी हुई है, हालांकि वो नबी पाक अलैहिस्सलाम के बारे में इस तरह के ख्याल रखते हैं। ये बात है सिंपल सी। इसको हमारे मजहबी तबका में से कुछ लोगों ने ये समझा कि ये तो अल्फाज बड़े सख्त हैं और तौहीन के जिम्मे में आते हैं। ये असल वजह, ये असल बुनियादी बात। ये मामला वैसे एक तो लीगल तो है ही है, चले वहां पर होगा, लेकिन ये ज्यादा इसकी क्लैरिटी तब आएगी जब इंजीनियर साहब खुद इसके ऊपर अपना मौक़िफ़ दें या खुद वीडियो पैगाम जारी करें। चूंकि खुद वो एक स्कॉलर हैं, तो क्या इस तरफ कोई पेशरफ्त हो सकती है या उनकी अपनी कोई तजवीज मौजूद है कि उन्हें कोई पैगाम देने दे इस हवाले से? जी बिल्कुल, अगर उनको बुलाया जाएगा किसी जगह, वो तो चाहते हैं कि मुझे बुलाया जाए, मैं अपना मौक़िफ़ पेश करूं। और जैसे इस्लामी नज़रियाती काउंसिल में ये मामला था तो काउंसिल को ये चाहिए था कि इंजीनियर साहब को बुलाते, उनका मौक़िफ़ सुनते कि भाई आपके ऊपर ये एलिगेशन है, आप इसके बारे में क्या कहते हैं। तो कभी भी किसी भी हवाले से जब इंसाफ का बुनियादी असूल है जो कि न सिर्फ पाकिस्तान में पूरी दुनिया में राज है और ये हमारे मजहब इस्लाम में भी यही है कि अगर किसी पे कोई इल्ज़ाम है, जितना मर्जी घिनौना इल्ज़ाम क्यों नहीं है, उसको बरा के सुना जाना चाहिए। उसकी बात सुनने के बाद, दोनों तरफ के फरीकैन को सुनने के बाद फिर फैसला होता है। इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने बदकिस्मती से इनको नहीं सुना, एक तरफा एक फैसला कर। एक तरफा सर, इंजीनियर साहब अगर बाहर होंगे तो क्या उनकी जिंदगी को खतरा इस वक्त? खतरा, कोई खतरा नहीं है। खतरे वाली कौन सी बात है? ऐसा उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया। ये तो एक मामला फ्लेयर अप किया गया, चाय की प्याली में तूफान उठाया गया, उसकी वजाहत उन्होंने कर दिया है और उसके बाद बात नहीं, मेरी या आपकी बात तो नहीं है ना, उलमाए इकराम के फतावा जात आ चुके हैं।
اب میرا سوال یہ ہے کہ جن کے فتاوا جات آئے ہیں، یا تو آپ ڈکلیئر کر دیں کہ وہ مسلمان ہی نہیں ہے، عالم ہی نہیں ہے، علماء ہے. مثال کے طور پہ فار ایگزامپل مفتی طارق مسعود صاحب اتنے معروف جو ہے عالم ہیں، مفتی ہیں، اور انہوں نے سب سے پہلے آگے ان کے دفاع میں اسٹیٹمنٹ جاری کی. ان کے اوپر پریشر پڑا تو بھی انہوں نے اپنی اسٹیٹمنٹ واپس نہیں لی، اس کی ایکسپلینیشن کی. اور اس کے بعد آپ مجھے بتائیں کتنے ہی مفتی ہیں، مفتیان اکرام ہیں جنہوں نے انجینئر صاحب کے حق میں فتویٰ جات جاری کیے کہ یہ معاملہ اس طرح نہیں ہے، اس کو اس کے پیرائی میں دیکھنا چاہیے، اور اس صورتحال میں کسی بھی حوالے سے توہین رسالت نہیں ہوئی. اور اس میں بریلوی مسلک سے تعلق رکھنے والے بھی علماء جیسے مثال کے طور پہ مفتی محمد عابد خان صاحب نے ان کے اوپر 2 ویڈیوز بنائی جس میں یہ وضاحت کی کہ یہ توہین رسالت نہیں ہے. پھر انہوں نے ایک ویڈیو بنا کے بتایا کہ اگر یہ توہین رسالت ہے تو فلاں فلاں عبارات جو آپ کی ہیں وہ بھی توہین رسالت کے زمرے میں آتی ہیں. پھر انہوں نے جو اسلامی نظریاتی کونسل نے یہ الزام ایک لگایا انجینئر صاحب کے اوپر کہ انہوں نے جو ہے تحریف قرآن کر دیا. اس کی انہوں نے بڑی وضاحت سے اپنے ویڈیو میں جو ہے یہ بتایا کہ اگر یہ تحریف قرآن نہیں ہے، اگر یہ تحریف قرآن ہے تو آپ کے فلاں فلاں کتابوں میں یہ تحریف قرآن موجود ہے، آپ کے فلاں فلاں عقائد جو ہے اس کے ذیل میں آتے اس کو آپ کیا کریں گے. تو یہ بات ہے، میں اپنی رائے میں ایک بطور وکیل یا ایک عام انسان کے طور پہ تھوڑی دے رہا ہوں، یہاں پہ مفتیان کرام کی رائے ہے. تو اب یہ محض ایک طبقے نے یا ہمارے علماء کے ایک گروہ نے سمجھ لیا ہے کہ اس سے توہین ہو گیا، تو انہیں کم از کم ان علماء کرام کی رائے کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے جنہوں نے جیو نیوز نے اس کے اوپر 37 منٹ کا پروگرام کیا شادب خانزادہ صاحب. جی سر 8 بڑے معتبر انسٹیٹیوشنز آپ کہہ سکتے ہیں علماء کرام کو انہوں نے بلایا، اور سب کا یہ ماننا تھا کہ انجینئر صاحب کے ساتھ ایک تو زیادتی ہو رہی ہے، دوسرا ذاتی کھنس، ذاتی پوائنٹ سکورنگ یا ذاتی سکور سیٹ کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ. سر ایسے ہی ہے، اصل میں وہی تو معاملہ ہے، یہی تو اصل بات ہے کہ دکھ اور کسی چیز کا ہے نکل کہیں اور رہا ہے. ایک بہانہ بنا لیا چند الفاظ کو، حالانکہ سب جانتے ہیں. مثال کے طور پہ اسلامی نظریاتی کونسل نے فیصلہ دیا تو وہاں جو بیٹھے ہمارے قابل احترام علماء کرام ان کے بارے میں انجینئر صاحب کی کیا رائے ہے اور کیا رائے ظاہر کرتے رہے سب کو پتہ ہے. تو یہ اصل وجہ ہے. انہوں نے بھی فوری طور پہ جو فیصلہ کیا بڑی جلدی میں کیا، اگلے دن بیل لگی ہوئی 25 سپٹمبر کو 24 کو شام کو جلدی سے انہوں نے، اور انپریسیڈنٹڈ ہے، آج تک ایسا نہیں ہوا اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس کوئی پارٹی کوئی فریق گیا ہے. اول تو جا ہی نہیں سکتا، آئین کے مطابق 4 صرف ایسے ادارے ہیں جو ان سے رائے طلب کر سکتے ہیں، اس میں پریزیڈنٹ آف پاکستان، پارلیمنٹ آف پاکستان، یا کسی صوبے کا گورنر یا کسی صوبے کی صوبائی اسمبلی. بس یہ 4 کے علاوہ کوئی ادارہ ان کے پاس جا ہی نہیں سکتا. پھر اگر کوئی گیا بھی ہے تو انہوں نے رائے روٹین میں جیسے کسی نے رائے پوچھی رائے دے دی. یہاں پہ بالکل انپریسیڈنٹڈ سارا معاملہ کیا گیا ہے، اور اس کے بعد اس کی پریس ریلیز جاری کر کے اس کو پر لکھا گیا ہے فیصلہ بابت مراسلہ. حالانکہ ان کے پاس فیصلے کا کوئی اختیار نہیں ہے، یہ آئین سے اپنی پاورز انہوں نے ڈیرائیو کرنی ہے. تو آرٹیکل 229 کانسٹیٹیوشن کا بڑا کلیئر ہے اس بارے میں کہ ان کے پاس جا کون سکتا ہے، اور 230 ان کی فنکشن ہے. اب اس سے باہر تو جا ہی نہیں سکتے. یہ آئین پاکستان مجھے یہ بتائیں، آپ ٹھیک فرما رہے ہیں، قانونی طور پر آپ ٹھیک فرما رہے ہیں، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ کیا انجینئر صاحب نے ایسا کوئی پروپوزل اداروں کے سامنے رکھا، یا جو ایک سائبر کرائم ایجنسی انہیں انویسٹیگیٹ کر رہی ہے ان کے سامنے رکھا کہ مجھے اس کے اوپر وضاحت دینے دیں؟ جی انہوں نے کہا، انہوں نے تو میرے ساتھ بھی ملاقات میں کہا کہ مجھے انہوں نے نہیں بلایا، مجھے بلائیں. اور وہ تو یہ کہتے ہیں کہ مجھے آپ اگر یہ موقع دے دیں تو میں وضاحت کر کے اور ثابت کر دوں گا کہ معاملہ ایسا نہیں ہے اور اس کو بگاڑا گیا ہے اور بگاڑا جا رہا ہے. یہ تو کام ہی کوئی نہیں میرے لیے، 10 منٹ کا کام ہے میں اس میں. اور مجھے بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے وہ کس انداز میں اپنی بات کو لاجیکلی اور آرگومنٹس کے ساتھ کرتے ہیں، اور ویسے ہی وہ کریں گے اگر انہیں موقع دیا گیا تو. اچھا، آپ ٹھیک فرما رہے ہیں. سر ان کی اکیڈمی کے بارے میں بتائیں، کسی کیا پوزیشن ہے، ان کے جو طلبہ کرام ہیں، جج ہوں، ان کے بے شمار اسٹوڈنٹس ہیں، یہ جو اکیڈمی کی ان کی جو روٹینز ہوتی تھی وہ کتنے تک ہیں؟ وہ سنا ہے اکیڈمی بھی سیکھ ہے. جی ظاہر ہے اکیڈمی تو ظاہر ہے اس میں بند ہے، جب انجینئر صاحب بھی نہیں ہے تو اکیڈمی نہیں ہے، لیکن ان کے اسٹوڈنٹس بہت پریشان ہیں. اور یہ ان کا پلس پوائنٹ ہے انجینئر صاحب کا. انہوں نے بالکل پیسفل میسج دیا ہے کہ میرے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ پیسفل رہیں، انہیں کوئی کسی قسم کا پروٹیسٹ نہیں کرنا، کوئی بینرز لے کے سڑکوں پہ نہیں آنا، کچھ بھی نہیں کرنا، بس گھر میں رہیں اور دعا کریں بس. اس کے علاوہ انہوں نے مجھے بھی یہی انہوں نے کہا، انہوں نے کہا جی میری طرف سے اسٹوڈنٹس کو یہی میسج دینا ہے کہ بالکل پیسفل رہیں، دعا کریں، بس یہی جو ہے، اس کے علاوہ. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں، انجینئر صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ کتنے لمبے ٹائم تک انہیں پھر اسی طرح سے نظر بند یا پھر حراست میں رکھا جائے گا؟ نہیں سر ایسی بات نہیں ہے، انشاءاللہ تھنگس موو انشاءاللہ ان پازیٹیو ڈائریکشن. اور اب جو ہے ان کی کویشمنٹ کی پروسیڈنگ بھی ہائی کورٹ میں چل رہی ہے، اس میں ابھی لاسٹ ڈیٹ تھی لیکن اب جج صاحب چھٹی پہ تھے، اب 16/10 اس میں ڈیٹ ہے. انشاءاللہ اس کے اندر بھی پازیٹیو ہے. پھر اسلامی نظریاتی کونسل کو ان کی لیگل ٹیم جو ہے وہ چیلنج کر رہی ہے، وہ بھی انشاءاللہ ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہوگا، اس میں بھی ہوگا. اور ساتھ جو ہے باقی بیل شیل کے معاملات کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے. تو کوئی ایسی بات نہیں، پریشانی والی بات نہیں. تو ڈیلے ضرور تھوڑا سا ہوا ہے لیکن یہ پازیٹیولی جائیں گے معاملے. کہ انہوں نے جو معیار سیٹ کیا ہے گستاخی کا، ان کے روح سے تو قرآن حکیم میں پھر سینکڑوں آیات گستاخی کے اوپر ہی مبنی ہے، نعوذ باللہ من ذالک. حالانکہ وہ آیات اس لیے نازل نہیں ہوئی ہیں کہ ان کو بنیاد بنا کر کوئی شخص گستاخی کرے. بیسیکلی یہ تمام آیات جن میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
سخت انداز میں گفتگو کی ہے، یہ آیات یہ جسٹیفائی کرتی ہیں کہ یہ کتاب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود نہیں لکھی، ورنہ جس لہجے میں وہ گفتگو ہے، کوئی شخص اگر اس کتاب کا رائٹر خود ہے تو وہ اپنے بارے میں اس طرح کی بات نہیں لکھ سکتا۔ یہ سب سے بڑا جو ثبوت ہے چند ثبوتوں میں سے کہ یہ قرآن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں لکھا بلکہ اللہ نے ان کے اوپر نازل کیا، اس ثبوت میں یہ آیات بہت امپورٹنٹ ہے جو ہم کافروں کو بھی پیش کرتے ہیں کہ دیکھو کوئی شخص عام بندہ بھی کتاب لکھے تو وہ اس طرح کی لینگویج اپنے بارے میں استعمال نہیں کرتا۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتاب خود نہیں لکھی اور نہ ان کا اس کتاب کے حوالے سے کوئی اختیار تھا، یہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انہیں وحی فرمایا وہ انہوں نے من و عن اسی طریقے سے آگے پہنچا دیا۔ یہ آیات اس حوالے سے ہمیں گائیڈ کرتی ہیں۔ انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے کہ ربیع الاول شریف کا گفٹ انہیں شروع میں یہ مل جائے ان آیات کی شکل میں، کیونکہ انہوں نے بہت کچھ مشہور کیا ہے جی۔ وہ ایک حضرت عمر کے زمانے میں کوئی امام مسجد تھا تو وہ روزانہ فجر کی نماز میں پڑھتا تھا عبس و تولی، تو حضرت عمر نے اس کو قتل کروا دیا۔ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب جیسا ڈیسنٹ آدمی اس قسم کی جھوٹی روایتیں پیش کرتا ہے